آداب عرض ہے ناظرین، میں آصف علی اور آپ دیکھ رہے ہیں روبی اردو نیوز۔ سب سے پہلے نظر ڈالیں گے اہم خبروں پر۔ ریجنل رنگ روڈ کے سلسلے میں وزیر اعلیٰ تلنگانہ ریونت ریڈی نے منعقد کیا جائز اجلاس، مختلف محکموں کے عہدیداروں کی شرکت۔ بغیر کسی شرط کے کسانوں کے قرضوں کی معافی کو یقینی بنایا جائے، 22 اگست کو منڈل مراکز پر احتجاج کرنے کا کے ٹی آر نے کیا اعلان۔ ایف ٹی ایل اور بفر زون میں ہائیڈرا کی کارروائیاں جاری، منی کنڈا علاقے میں کی گئی انہدامی کارروائی۔ ریاست میں آن لائن رکنیت سازی کے ذریعے 50 لاکھ افراد کو ممبر شپ دینے کا نشانہ، سکندرآباد میں منعقدہ ورکشاپ سے مرکزی وزیر کشن ریڈی نے کیا خطاب۔ مجلسی اراکین اسمبلی وفد کی کمشنر بلدیہ سے ملاقات، بلدی مسائل پر کی گئی نمائندگی۔ وادی صالحین جلپلی کی عوام بلدی مسائل سے جوجھ رہی ہے، کوئی پرسان حال نہیں، متعلقہ رکن اسمبلی سے مسائل کی یکسوئی کرنے کا کیا گیا مطالبہ۔ دیکھتے ہیں خبروں کی تفصیل۔ وزیر اعلیٰ تلنگانہ اے ریونت ریڈی نے ریجنل رنگ روڈ کے تعلق سے مختلف امور پر تبادل خیال کی غرض سے ایک اجلاس کا انعقاد عمل ملا۔ اس اجلاس میں کئی محکمے کے عہدیداروں نے شرکت کی۔ ناظرین، اس اہم خبر کے ساتھ دیگر خبروں پر تفصیلی نظر ڈالیں گے۔ وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی نے سکریٹریٹ میں ریجنل رنگ روڈ پروجیکٹ کے سلسلے میں چارشنبے کے دن جائزہ اجلاس طلب کیا۔ آؤٹر رنگ روڈ، ریجنل رنگ روڈ پروجیکٹ اور ٹرانسپورٹ پارکس صنعتوں کو راغب کرنے کے لیے اہم مقام سمجھا جا رہا ہے۔ شمالی ریجنل رنگ روڈ پروجیکٹ کے لیے 13,522 کروڑ روپے کا تخمینہ رکھا گیا ہے، جبکہ جنوبی حصے کے لیے 12,980 کروڑ روپے کا پروجیکٹ رکھا گیا ہے۔ اس سال کے بجٹ میں ریجنل رنگ روڈ کے پروجیکٹ میں 1,525 کروڑ کا بجٹ رکھا گیا ہے۔ اجلاس میں ریاستی وزیر کومٹ ریڈی وینکٹ ریڈی، ایم پی رگھویرا ریڈی، چیف سیکرٹری شانتی کماری، حکومت کے مشیر نریندر ریڈی اور دوسرے بھی موجود تھے۔ بی آر ایس پارٹی کے کارگزار صدر کے ٹی راما راؤ نے اعلان کیا ہے کہ 22 اگست کو منڈل مراکز پر احتجاج کیا جائے گا۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے کے ٹی راما راؤ نے کہا کہ جن کسانوں کا قرض معاف نہیں ہوا ہے، جب انہوں نے اس سلسلے میں حکومت سے سوال کیا تو ان کے خلاف مقدمے درج کیے گئے اور انہیں ہراساں کیا جا رہا ہے۔ کے ٹی آر نے یہ بھی کہا کہ احتجاجی کسانوں کے خلاف دفعہ 126، 190 اور 223 کے تحت مقدمے درج کیے گئے ہیں۔ کے ٹی آر نے کہا کہ وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی کے حلقے کوڑنگل کے کوسگی میں 5 بینک آتے ہیں اور ان 5 بینکوں میں 20,239 کھاتے ہیں، جبکہ 8,527 کا ہی قرض معاف کیا گیا ہے۔ دوسری طرف جنواڑا کے فارم ہاؤس کو لے کر ہائیڈرا کی ممکنہ انہدامی کارروائی پر تلنگانہ ہائی کورٹ نے حکم التوا جاری کیا ہے۔ ادھر کے ٹی آر نے کہا کہ انہوں نے جنواڑا میں فارم ہاؤس کو لیز پر لیا تھا۔ ہائیڈرا کی کارروائی پر کے ٹی آر کا کہنا تھا کہ اگر اس فارم ہاؤس پر کارروائی ہوتی ہے تو وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی کی قیامگاہ کے خلاف بھی کارروائی ہونی چاہیے۔ ریپو بی آر ایس پارٹی آدھوریوں لو انی منڈل کیندرالو ریپو رائتولکو రైతులను కూడగట్టుకొని మా పార్టీ కార్యకర్తలు మేమందరం కూడా ధర్నాలకు పిలుపునిచ్చినాం. నేను ముందుగా ఈ ధర్నాకి పోయే ముందు మా నాయకులకు నేను విజ్ఞప్తి చేస్తా ఉన్నా, మీరు నిరసనలకు శ్రీకారం చుట్టే ముందు నిన్న ముఖ్యమంత్రి మాట్లాడిన చిల్లర మాటలు, ఆయన అవాకులు చెవాకులు కారు కూతలు ఏదైతే దిగజారిన బజారు భాష వాడిండో తెలంగాణ తల్లినుద్దేశించి తెలంగాణ తల్లి విగ్రహం పెట్టాలని మనం అడిగితే ఆయన ఏదైతే ఒక బజారు భాష వాడినాడో దానికి నిరసనగా రేపు ఎక్కడికక్కడ మీరు ధర్నాకి ఉపక్రమించే ముందు తెలంగాణ తల్లి విగ్రహం ఉంటే ఆ విగ్రహానికి పాలాభిషేకం చేయండి, నిరసనలో కూర్చోండి. ఒకవేళ అక్కడ విగ్రహం లేకపోతే మీ మండల కేంద్రాల్లో తప్పకుండా ఒక ఫ్లెక్సీ అన్న పెట్టి తెలంగాణ తల్లిది ఆ తల్లికి పాలాభిషేకం చేసి ఈ మూర్ఖుడిని క్షమించమని కోరి దయచేసి నిరసనలకు ఉపక్రమించమని చెప్పి మా నాయకులకు మా కార్యకర్తలకు నేను విజ్ఞప్తి చేస్తా ఉన్నా. మా
تلنگانہ بورڈ آف انٹرمیڈیٹ نے انٹر سال اول میں داخلوں کے لیے 31 اگست تک توسیع کی ہے۔ بورڈ کی طرف سے سلسلے میں ایک پریس نوٹ جاری کیا گیا ہے۔ سال 2024-25 تعلیمی سال کے لیے طلبہ کو یہ سہولت فراہم کی گئی ہے۔ حیدرآباد کلاسک گارڈن کے پاس بی جے پی قائدین کی تصاویر والا بڑا کٹ آؤٹ منہدم ہو گیا۔ اس واقعے میں کٹ آؤٹ کے پاس بنڈی پر کام کر رہی خاتون زخمی ہو گئی۔ مقامی عوام کی طرف سے خاتون کو وہاں سے نکالا گیا اور پھر اسے ہاسپٹل منتقل کیا گیا۔ کوڑم اتحاد المسلمین کے اراکین اسمبلی کے ایک وفد نے جی ایچ ایم سی کمشنر امر پالی سے ملاقات کرتے ہوئے مختلف بلدی مسائل کے سلسلے میں نمائندگی کی اور ترقیاتی کاموں کے سلسلے میں بھی اپنی نمائندگی کو یقینی بنایا۔ ناظرین، اس اہم خبر کے ساتھ دیگر خبروں پر نظر ڈالیں گے محمد اختر کے ساتھ۔ مجلسی اراکین اسمبلی کوثر محی الدین اور محمد مبین نے جی ایچ ایم سی کمشنر امراپالی آئی اے ایس سے ملاقات کرتے ہوئے انہیں بلدی مسائل پر یاداشت حوالے کی۔ صدر مجلس و رکن پارلیمان حیدرآباد بیرسٹر اسد الدین اویسی کی ہدایت پر اراکین اسمبلی محمد مبین اور کوثر محی الدین نے جی ایس ایم سی کمشنر کو ترقیاتی کاموں سے متعلق مذکورہ یاداشت حوالے کی اور ضروری کاموں سے متعلق تفصیلی تبادلہ خیال کیا۔ حلقے کاروان اور حلقے بہادر پورے میں بلدی کاموں کے علاوہ زیر التوا اور ترقیاتی کاموں سے متعلق بھی جی ایچ ایم سی کمشنر امرپالی آئی اے ایس سے نمائندگی کی گئی۔ وزیر ٹرانسپورٹ پونم پربھاکر نے سدی پیٹ کے حسن آباد میں محکمہ زراعت کے عہدیداروں کے ساتھ اجلاس منعقد کرتے ہوئے ہدایت دی کہ جن کسانوں کے قرضے جات فنی وجوہات کی بنیاد پر معاف نہیں کیے گئے، ان کسانوں کے 2 لاکھ روپے تک کے قرضے جات معاف کروانے کے سلسلے میں بینک عہدیداروں سے تعاون کریں۔ انہوں نے بتایا کہ کانگریس حکومت حزب وعدہ 3 مرحلوں میں، پہلے مرحلے کے تحت 1 لاکھ، دوسرے میں 1,50,000 اور تیسرے مرحلے میں 2 لاکھ روپے تک کے قرضے جات معاف کیے، اور صرف حسن آباد میں 34,000 سے زائد کسانوں کے اکاؤنٹ میں 267 کروڑ روپے جمع کیے گئے۔ ریاستی وزیر پونم پربھاکر کے منعقدہ اجلاس میں محکمہ زراعت کے عہدیداروں سے وزیر زراعت ٹی ناگیش راؤ نے فون پر بات کی۔ ముందున్నటువంటి డిసెంబర్ కట్ ఆఫ్ ముందున్న వాళ్ళకి మాకు మేము ఇస్తామని చెప్పలే మా ఎన్నికల మేనిఫెస్టోలో లేం 2000 మేము ఏదో ఒక కట్ ఆఫ్ డేట్ పెట్టుకోవాలాం మా ప్రభుత్వం అధికారంలోకి వచ్చి 7 తారీఖు నాడు మంత్రివర్గ ప్రమాణ స్వీకారం చేసినప్పటికీ 9 నాడు బస్సు ఫ్రీ ఎట్లా పెట్టామో అదే రోజు కట్ ఆఫ్ డేట్ పెట్టుకొని దాని వరకు ఉన్నటువంటి లోన్లన్నీ మాఫీ చేస్తా ఉన్నాం ఇంత పెద్ద ఎత్తున మాఫీ చేస్తా ఉంటుంటే అసలు రైతుల పట్ల లోన్ మాఫీ చేస్తామన్న హామీని అమలు చేయని టీఆర్ఎస్ పార్టీ ఒకవైపు అయితే అసలు రైతులకు సంబంధించి కేంద్రంలో అధికారంలోకి వచ్చిన తర్వాత మేము గతంలో 2005-06 దేశం మొత్తం 1,00,000 రూపాయల లోన్ మాఫీ ఒకటేసారి చేసినాం దాని తర్వాత దేశంలో చరిత్రలో 29 రాష్ట్రాల్లో ఏ రాష్ట్రం చేయని విధంగా ధైర్యంగా ఎన్నికల్లో మాట ఇచ్చిన విధంగా ఇలా లోన్ మాఫీ చేసినాం ప్రశంసించాల్సిన వాళ్ళు విమర్శిస్తా ఉన్నారు విమర్శించాల్సిన వాళ్ళు ఇద్దరు కలిసి విమర్శిస్తా ఉన్నారు బీఆర్ఎస్ టీఆర్ఎస్ ఇద్దరి గొంతు ట్యూనింగ్ సాంగ్ డాన్స్ అంతా కూడా ఇద్దరు ఒకటే ఉంది దీన్ని బట్టి రైతులు అర్థం చేసుకోండి కేంద్రం ఏమి ఇవ్వాలి రైతులకు రాష్ట్రంలో టీఆర్ఎస్ పార్టీ 10 ఏళ్ళ అధికారంలో ఉన్నప్పుడు రుణమాఫీ ఏ విధంగా చేసిందో మీ అందరికి కొత్తగా నేను చెప్పే అవసరం లే మేము కాంగ్రెస్ పార్టీ అధికారంలోకి వచ్చిన తర్వాత అనేక కార్యక్రమాలు చేస్తూ
ఆర్థికంగా ఇబ్బందులు ఉన్నప్పటికీ కూడా ఈరోజు 100,000 రూపాయల రుణమాఫీ చేస్తామంటే ఒకటి. صدر ریاستی بی جے پی اور مرکزی وزیر کشن ریڈی کی قیادت میں کلاسک گارڈن سکندر آباد میں پارٹی کا ورکشاپ منعقد ہوا، جس میں 1 سپتمبر سے ریاست بھر میں پارٹی کی رکن سازی مہم کا جائزہ لیا گیا. کشن ریڈی نے اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے بتایا کہ ریاست بھر میں آن لائن رکنیت سازی مہم چلاتے ہوئے تلنگانہ کے 50 لاکھ افراد کو رکن بنانے کا نشانہ مقرر کیا گیا ہے. انہوں نے بتایا کہ بی جے پی مقامی ادارہ جات کے انتخابات میں پارلیمانی انتخابات سے بہتر نتائج پیش کرے گی اور بی جے پی کا اصل مقابلہ کانگریس پارٹی سے ہے. انہوں نے وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی پر تنقید کرتے ہوئے بتایا کہ انہوں نے 50% کسانوں کے قرضے جات بھی معاف نہیں کیے. اس ورکشاپ میں مرکزی مملکتی وزیر داخلہ بنڈی سنجے اور رکن پارلیمنٹ ڈی کے ارونا کے علاوہ ڈاکٹر لکشمن اور دیگر بھی موجود تھے. డిసెంబర్ అక్టోబర్లో వేస్తాము, నవంబర్లో వేస్తామని అనేక రకాలుగా మభ్యపెట్టి ఈరోజు దేవుడి మీద దేవతల మీద ఒట్లు పెట్టి ముఖ్యమంత్రి గారు ఈరోజు మరి చివరకు రైతుల రుణమాఫీ అయిపోయిందనే విధంగా మాట్లాడుతున్నారు. వాస్తవంగా తెలంగాణ రాష్ట్రంలో రైతుల రుణమాఫీ మరి 50% కూడా పూర్తి కాలేదు. సమగ్రమైనటువంటి వివరాలు ఈరోజు తెలంగాణ రైతాంగం మీద ముందు పెట్టాల్సినటువంటి బాధ్యత రాష్ట్ర ప్రభుత్వం మీద ఉన్నది. 2 లక్షల రుణమాఫీ ఉన్నటువంటి రైతులు ఎంతమంది, ఎంతమందికి మీరు రుణమాఫీ చేశారు, ఇంకెంతమందికి చేయాల్సి ఉంది, ఈ విషయాలు ప్రభుత్వం పెట్టాల్సినటువంటి అవసరం ఉంది. BRS ورکنگ پریزیڈنٹ KT راماراؤ نے بتایا کہ BRS کی جانب سے 22 اگست کو ریاست بھر میں تمام کسانوں کے قرضے جات کی معافی کا مطالبہ کرتے ہوئے کانگریس حکومت کے خلاف دھرنے منظم کیے جائیں گے. انہوں نے بتایا کہ ریونت ریڈی ریاست کے اعلیٰ عہدے پر فائز رہتے ہوئے بازاروں اور نچلی سطح کی زبان کا استعمال کر رہے ہیں. KTR نے بتایا کہ کانگریس حکومت نے ریاست کے صرف 20-30% کے قرضے جات معاف کیے، لیکن کسانوں کے ساتھ 100% دھوکہ دہی کی گئی. حالانکہ وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی نے 9 دسمبر کو تمام کسانوں کے 2 لاکھ روپے تک کے قرضے جات معاف کرنے کا اعلان کیا تھا، پھر 15 اگست کی تاریخ مقرر کی گئی، لیکن پھر بھی 100% کسانوں کے قرضے جات معاف کرنے میں کانگریس پارٹی ناکام ہے. اس موقع پر سینئر BRS قائد شیخ عبداللہ سہیل کے علاوہ دیگر بھی موجود تھے. ఉత్తారేమో అనుకున్నాం, కానీ చాలా నీతిబాహ్యమైన రాజకీయాలు ఈరోజు కాంగ్రెస్ ప్రభుత్వం రేవంత్ రెడ్డి గారి నాయకత్వంలో చేస్తున్నది. రుణమాఫీ బూటకం పచ్చి మోసం దగా అని తెలిసిపోయింది. రుణమాఫీ కాదు, జరిగింది మాఫీ కాదు, పెట్టింది రైతుకు టోపీ అనేది చాలా స్పష్టంగా అందరికీ కూడా అర్థమైంది. రవ్వంత రుణమాఫీ చేసి కొండంత డబ్బా కొట్టుకున్న ఈ ముఖ్యమంత్రి డొల్లతనం, ఆయన చాతగాంతనం, ఈ అబద్ధాల ముఖ్యమంత్రి నిజస్వరూపం 70 లక్షల మంది రైతుల సాక్షిగా బయటపడ్డది. రాష్ట్ర వ్యాప్తంగా ఈరోజు మీరు చూసినట్టయితే రైతుల ఆగ్రహంతో రగిలిపోతూ ఉన్నారు. రుణమాఫీ కాలేదు అని మండిపడతా ఉన్నారు. బ్యాంకులకు తాళాలు వేస్తూ ఉన్నారు. ఎక్కడికక్కడ ప్రభుత్వ కార్యాలయాలను ముట్టడిస్తూనే ఉన్నారు. మీరు ఒక్కసారి చూసినట్టయితే ఎట్లా జరుగుతూ ఉంది పరిస్థితి అంటే, ఇవాళ ముఖ్యమంత్రి ప్రభుత్వం వారు చెప్తున్న మాటనేమో ఇది వ్యవసాయ మంత్రి గారి స్టేట్మెంట్, తుమ్మల నాగేశ్వరరావు గారి స్టేట్మెంట్ ఇది. 2 లక్షల రుణం మాఫీ చేశాం, ఇది వ్యవసాయ మంత్రి స్టేట్మెంట్, తుమ్మల నాగేశ్వరరావు గారి స్టేట్మెంటు. 2 లక్షల రుణం మాఫీ చేశాము, కానీ పత్రికల్లో కొన్ని పత్రికలు చాలా స్పష్టంగా రాశాయి, రుణం తీరలేదు, రుణం తీరలేదు. ఎలా మోసం జరిగింది చెప్పారు, నేను కూడా వివరంగా చెప్తాను. రైతులతో మాట్లాడిచ్చారు, తర్వాత పవర్ రైతులు రాష్ట్ర వ్యాప్తంగా రోడెక్కుతున్నారు, మాకెందుకు రుణమాఫీ జరగలేదు అని చెప్పి రైతులు రాష్ట్ర వ్యాప్తంగా రోడెక్తూ ఉన్నారు. ఎక్కడికక్కడ ఇవాళ రణరంగంగా రుణభంగం జరిగింది కాబట్టి రణరంగంగా రాష్ట్రంలోని ప్రతి గ్రామం కూడా
మారిన పరిస్థితి. ఇవి మాఫీ మంటలు అనే పేరిట మాఫీతో మాఫీ అని చెప్పి మోసం చేస్తున్న వైనం ఏదైతే ఉందో దాని మీద ఒకవైపు, మరొక వైపు ఎక్కడికక్కడ నిరాహార దీక్షలు, ధర్నాలు, నిరసనలు. ఇది ఎవ్వరు ఏ పార్టీ ప్రేరేపించింది కాదు. రైతులు స్వచ్ఛందంగా తమ కడుపు మంటతో ప్రభుత్వ కార్యాలయాల్లోకి, అదేవిధంగా బ్యాంకుల దగ్గర చేరి ఇవాళ ఎక్కడికక్కడ ప్రభుత్వ కార్యాలయాలను కూడా ముట్టడిస్తూ ఉన్నారు. చూడండి, ఇది ఆగని అన్నదాతల నిరసనలు, ఒక ఫుల్ పేజ్ మొత్తంగా ఎక్కడికక్కడ రాష్ట్ర వ్యాప్తంగా రగులుతున్న పరిస్థితి ఇట్లా కనబడుతూ ఉంది. వాస్తవాలు ఇట్లా ఉన్నాయి. 4-5 రోజులుగా ఏ పత్రిక చూసినా, మరి టీవీ చూసినా రుణమాఫీ మీద రగులుతున్న وزیر امور مخنا و صنعت سری دھر بابو نے ضلع پیدابلی میں کروڑوں روپیوں کے سی سی روڈز اور ڈرینیج لائن کے افتتاحی پروگراموں کے علاوہ ان کی شروعات عمل میں لانے کے بعد سرکاری دواخانوں میں عصری سہولتوں اور ڈائلسس سینٹر کا افتتاح انجام دیا. بعد ازاں انہوں نے بتایا کہ کانگریس حکومت وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی کی قیادت میں سرکاری دواخانوں میں مریضوں کو ہر طرح کی سہولت فراہم کرنے کے ساتھ ساتھ مفت دوائیں فراہم کرنے کے بھی اقدامات کر رہی ہے. اس موقع پر رکن پارلیمنٹ ومشی کرشنا اور دیگر بھی موجود تھے. وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی نے بی آر امبیڈکر سیکرٹریٹ میں اعلیٰ عہدیداروں کے ساتھ اجلاس منعقد کرتے ہوئے ریاست اور شہر کے ریجنل رنگ روڈز کے تعمیری کاموں کا جائزہ لیا اور عہدیداروں کو ہدایت دی کہ فوری طور پر زیلتوا شاہراہوں کے تعمیری کام پائے تکمیل کیے جائیں. وزیر اعلیٰ نے عہدیداروں کو واضح کیا کہ جاریہ بجٹ میں ریجنل رنگ روڈ کے تعمیری کاموں کے لیے گزشتہ سے اس سال اضافی بجٹ مختص کیا گیا ہے. تلنگانہ حکومت کی جانب سے تشکیل دیے گئے ہائیڈرا کی جانب سے غیر مجاز تعمیرات کی انہدامی کاروائیاں جاری ہیں. مختلف مقامات پر انہدامی کے بعد ہائیڈرا اب نئے شہر کا رخ کر چکا ہے جہاں پر منی کونڈا میں انہدامی کاروائی کی گئی. منی کونڈا کے علاقے میں ہائیڈرا کی طرف سے غیر مجاز تعمیرات کے خلاف انہدامی کاروائی کی گئی. ذرائع کے مطابق چترا پوری کالونی میں تعمیر کیے گئے ولاس کو منظم کیا جا رہا ہے. واضح ہے کہ حالیہ چند دنوں کے دوران ہائیڈرا کی طرف سے کئی مقامات پر انہدامی کارروائی انجام دی گئی.
جلپلی میونسپلٹی حدود وارڈ 23 صالحین کالونی کے مکین کافی پریشان ہیں۔ وادی صالحین کے مکین بلدی مسائل سے جوجھ رہے ہیں اور انہوں نے شکایت کی ہے کہ سیاسی قائدین ان کے مسائل کی یکسوئی میں ناکام ہیں۔ مقامی عوام نے اس سلسلے میں اپنا احتجاج درج کرواتے ہوئے متعلقہ رکن اسمبلی سبیتا اندرا ریڈی سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ فوری طور پر علاقے کا دورہ کریں اور بلدی مسائل کی یکسوئی کو یقینی بنائیں۔ سے بات کر رہے ہیں، 23 وارڈ نمبر ہے، یہاں پر بہت ساری تکلیف ہے، ڈرینیج کی لائن نہیں ہے، کچرا دیکھے تو ہر جگہ پھینک دیکھتے، حالانکہ روڈ ہی نہیں بنی ہوئی ہے۔ اتنے سالوں سے ہم لوگ تکلیف اٹھا کے گزار رہے کہ آج کریں گے کل کریں گے، گورنمنٹ کچھ کر رہی نہیں۔ سویتا ریڈی سے اتنی ہماری گزارش ہے کہ یہاں پہ دیکھیں، ہر جگہ ڈیولپمنٹ ہو رہا ہے مگر یہاں پر کچھ ڈیولپمنٹ نہیں ہے۔ آپ خود ہی کیمرے میں دیکھ سکتے، یہاں معصوم معصوم بچے ہیں، باہر نکلتے کہ کتے کاٹ دے رہے۔ جب کتوں کی گاڑی کے واسطے ہم لوگ کمپلین کرے تو بولتے کہ یہاں پر نہیں لگتا، وہاں پر نہیں لگتا، آخر کہاں پر بولنا ہم لوگ، بولیے آپ کچھ بول لیجیے۔ اس لیے ہم یہ آج ویڈیوز والوں کو بلا کے ہم لوگ یہ کرے ہیں، نہیں تو ہمیشہ ہم لوگ جا کے آفسوں میں ہی بولتے تھے۔ آج اتنی گزارش ہے کہ کیسا بھی کر کے ہم لوگ کی جو جی 15 سال 12 سال سے تو یہ پرابلم ہے یہاں پر، ہم لوگ یہاں 15 سال سے رہتے مگر کم سے کم 12 سال ہوئے جب تو بھی ہوئیں گا، مگر پیچھے سال جا رہا ہے مگر آگے سال کچھ نہیں جا رہا ہے، یہاں پر ڈیولپمنٹ کچھ نہیں ہونے کے لیے آؤ آؤ بول۔ بلگڑا پولیس اسٹیشن حدود میں واقع خوبا کالونی میں ایک 20 سالہ خاتون نے اپنے ہی گھر میں پھانسی لے کر خودکشی کر لی۔ خودکشی کی وجوہات کا فوری طور پر پتہ نہیں چل پایا، تاہم پوسٹ مارٹم کے بعد نعش کو چار شنبے کو ورثا کے حوالے کیا گیا۔ متعلقہ پولیس نے اس سلسلے میں ضابطے کی کاروائی انجام دی۔ قرون میں سعد المسلمین کے اراکین اسمبلی اور اراکین بلدیہ متعلقہ حلقوں اور ڈویژنز میں عوامی مسائل کی یکسوئی میں مصروف ہیں۔ اس سلسلے کے تحت مجلسی نمائندہ کارپوریٹر اولڈ ملک پیٹ ڈویژن محمد سیف الدین شفیع نے اپنے ڈویژن کے مختلف علاقوں کا دورہ کیا اور پانی کی نکاسی کو یقینی بنایا۔ واضح رہے کہ بارش کی وجہ سے کئی مقامات پر پانی جمع تھا جس کی وجہ سے ٹریفک جام بھی دیکھا جا رہا تھا۔ انہوں نے متعلقہ ٹریفک سی آئی سے ربط کرتے ہوئے ٹریفک کے بہاؤ کو بھی یقینی بنانے کے سلسلے میں اقدامات کیے۔ سالانہ عرس شریف حضرت سید شاہ قادر محی الدین شاہ قادری الچشتی بانی انجمن خادم المسلمین عنبر پیٹ عقیدت و احترام کے ساتھ منایا گیا۔ مراسم عرس شریف حضرت سید سیف الدین قادری معتمد انجمن خادم المسلمین و سجادہ نشین نے ادا کیے۔ ڈاکٹر سید حبیب امام قادری نے اس موقع پر اجتماع سے اپنے خطاب میں بانی انجمن کے فلاحی اور ملی خدمات کا تفصیلی ذکر کیا اور بتایا کہ پرا شوب دور میں
آپ رحمت اللہ علیہ نے یتیم بچوں کی پرورش اور ان کی تعلیم کا بھی نظم کیا تھا۔ ورثہ شریف کے موقع پر شرکت کرنے والوں میں ضیاء ملت مفتی سے ضیاء الدین نقشبندی، شیخ الفقہ جامع نظامیہ کے علاوہ ڈاکٹر سید شاہ صبغت اللہ نقشبندی قادری، قاضی سید امام محمد قادری کے علاوہ علماء کرام اور مشائخین عظام شامل ہیں۔ حیدرآباد کے سینئر صحافی حبیب علی بن محمد جیلانی کا چہارشنبے کی صبح انتقال ہو گیا۔ سینئر صحافی حبیب علی بن محمد جیلانی کا چہارشنبہ صبح کی ابتدائی ساعتوں میں مختصر سی علالت کے بعد انتقال ہوا۔ مرحوم صحافتی شعبے سے وابستہ تھے اور بستی بارکس صحافتی برادری میں اپنی منفرد شناخت رکھتے تھے۔ انہوں نے نیوز ایجنسی آئی این این میں لمبے عرصے تک بطور بیورو چیف خدمات انجام دی۔ دوسری جانب وہ تلنگانہ ورکنگ جرنلسٹ یونین میں جوائنٹ سیکرٹری بھی تھے۔ نماز جنازہ بعد نماز مغرب جامع مسجد بارکس میں ادا کی گئی، جبکہ تدفین بارکس میں واقع بڑے قبرستان میں عمل میں آئی۔ مزید تفصیل کے لیے موبائل نمبر 9666306933 پر کال کی جا سکتی ہے۔ سید ماجد علی عابدی فرزن سید محمد عابد علی مرحوم سابقہ سیکشن آفیسر پنچایت راج سیکرٹریٹ مختصر سی علالت کے بعد انتقال کر گئے۔ نماز جنازہ بعد نماز عشاء مسجد حضرت پیرا شاہ میں ادا کی گئی، جبکہ تدفین سلطان دائرہ چنچل گڑا میں کی گئی۔ پسماندگان میں اہلیہ کے علاوہ ایک فرزند اور تین دختران شامل ہیں۔ مرحوم کانگریس اقلیتی قائد محمد مشتبہ عابدی کے بڑے بھائی تھے۔ مزید تفصیلات کے لیے موبائل نمبرات 7306716464 یا پھر 9160109771 سے تفصیلات حاصل کی جا سکتی ہیں۔ آخر میں دیکھتے ہیں سرخیاں ایک بار۔ ریجنل رنگ روڈ کے سلسلے میں وزیر اعلیٰ تلنگانہ ریونت ریڈی نے منعقد کیا جائز اجلاس، مختلف محکموں کے عہدیداروں کی شرکت۔ بغیر کسی شرط کے کسانوں کے قرضوں کی معافی کو یقینی بنایا جائے، 22 اگست کو منڈل مراکز پر احتجاج کرنے کا کے ٹی آر نے کیا اعلان۔ ایف ٹی ایل اور بفر زون میں ہائیڈرا کی کاروائیاں جاری، منی کنڈا علاقے میں کی گئی انہدامی کاروائی۔ ریاست میں آن لائن رکنیت سازی کے ذریعے 50 لاکھ افراد کو ممبر شپ دینے کا نشانہ، سکندرآباد میں منعقدہ ورکشاپ سے مرکزی وزیر کشن ریڈی نے کیا خطاب۔ مجلسی اراکین اسمبلی وفد کی کمشنر بلدیہ سے ملاقات، بلدی مسائل پر کی گئی نمائندگی۔ وادی صالحین جلپلی کی عوام بلدی مسائل سے جوجھ رہی ہے، کوئی پرسان حال نہیں، متعلقہ رکن اسمبلی سے مسائل کی یکسوئی کرنے کا کیا گیا مطالبہ۔ اسی کے ساتھ روبرو نیوز یہیں اختتام پذیر ہوتی ہیں۔ ریاستی، قومی اور بین الاقوامی خبروں کے لیے دیکھتے رہیے روبرو نیوز۔ ہم اس امید کے ساتھ آپ سے اجازت لیں گے کہ آپ کا آنے والا دن اچھا ہوگا۔ السلام علیکم۔